بسم اللہ الرحمن الرحیم. تفسیر ضیاء القرآن 13واں پارہ. آپ دیکھ رہے ہیں پی اے ٹی ایف اسلامک انفو یوٹیوب چینل. مزید اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ الحجر مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بہت ہی مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. سورہ حجر آیت نمبر 1. الف لام را تلک آیات الکتاب وقرآن مبین. ترجمہ: الف لام را یہ آیتیں ہیں کتاب الہی کی اور روشن قرآن کی. سورہ حجر آیت نمبر 1 کی تفسیر: یعنی یہ اس کتاب کی آیات ہیں جو اپنی افادیت و جامعیت کے اعتبار سے صحیح معنوں میں کتاب کہلانے کی مستحق ہے. جس طرح کسی نوع کے فرد کامل کا ذکر کرنا ہو تو اس کا نام لینے کی بجائے اس نوع کو ہی ذکر کر دیتے ہیں, جس سے ثمر کی طرف اشارہ کرنا مقصود ہوتا ہے کہ اس نوع کا صحیح فرد جو اس کی تمام صفات اور خاصیات سے متصف ہے یہی ایک فرد ہے, باقی افراد طبعاً اور ضمناً اس میں شمار کیے جاتے ہیں. اور وہ روشن قرآن جو حق و باطل میں تمیز کرتا ہے, جو حلال و حرام کو واضح کرتا ہے اور جس کی روشنی انسانی زندگی کے تمام شعبوں کو منور کر رہی ہے. یہاں پر 13واں پارہ مکمل ہوا. قرآن کریم کے مفہوم کو واضح کرنے کی یہ فقیرانہ کوشش اگر آپ کو اچھی لگی ہو اور آپ ہماری حوصلہ افزائی کرنا چاہیں تو اس ویڈیو کو شیئر کر دیجئے, کیونکہ تبلیغ دین فرض ہے. ہم نے اپنے حصے کا چراغ روشن کیا, دعا ہے کہ آپ بھی اپنے حصے کا کریں.